हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में मैं आपको इंग्लिश कंपलसरी बोर्ड मॉडल पेपर 2022 फॉर क्लास 10th की जो MCQs है वो मैं उसकी जो मॉडल पेपर है वो मैं आपके सामने रखता हूँ और उन सवालात के जवाबात भी देता हूँ और आपको समझाता भी हूँ कि कौन सा क्वेश्चन किस लिए ठीक है। तो इस पर मैं कुछ ज़्यादा वक्त लूँगा, लेकिन आपने जो है ना इन 15 MCQs को आपने 20 मिनट्स में हल करके आपने एग्जामिनर को वापस करना है। ये पेपर है मॉडल पेपर इंग्लिश कंपलसरी क्लास 10th 2022 पेशावर बोर्ड, और इसी तरह जो है ना खैबर पख्तूनख्वा के तमाम बोर्ड्स में इस तरह की MCQs आएंगे। और इसके अलावा जो है जो सारे पाकिस्तान के बोर्ड से उनका पैटर्न भी तकरीबन एक ही है MCQs के हवाले से। तो ये MCQs का हिस्सा है जो कि सेक्शन A है, और ये पेशावर बोर्ड का है, प्रॉपर पेशावर बोर्ड का है, लेकिन ये खैबर पख्तूनख्वा के तमाम बोर्ड्स में ये तरीक़ा राइज है। और एक दो बोर्ड ऐसा मुमकिन है कि हो कि उनका तरीक़ा पुराना हो, लेकिन बहरहाल सिलेबस जो है एक जैसा है। तो ये जो सेक्शन A होता है इसके टाइम अलाउड 20 मिनट्स होते हैं और 15 मार्क्स के जवाबात देने होते हैं, और जवाबात आपने इस क्वेश्चन पेपर ही में देने हैं। तो आपने एक क्वेश्चन पेपर में 15 क्वेश्चन के जवाब देने हैं और 20 मिनट के अंदर अंदर इसको वापस करना है, और इस पर अपना रोल नंबर भी लिखना होता है। ठीक है, तो सबसे पहले आप इसको देखें। इनके हर क्वेश्चन के सामने 4 खाली शीट दिए गए हैं जो कि आंसर है। तो यह जो वर्ड फिट आता है, जो दुरुस्त जवाब हो, तो आपने उस वर्ड को इधर लिखना नहीं है, बल्कि उस वर्ड की जो शीट है उसको भरना है। मसलन बी फेथफुल टू वन अनदर, ईच अदर, एवरी अदर, ऑल अदर। अब देखिए ना, ये एक जुमला आपके जो लेसन से लिया गया है, तो आप उसमें देखेंगे कि जिसमें कौन सा जो आंसर दुरुस्त है, तो उस आंसर के सामने आपने उस शीट को भरना है। अब देखिए इसको, नंबर 2, द ऑफिसर्स डिड दे वर बिडन एज सो ऑल सेम। ठीक है, तो इन चारों में जो आंसर दुरुस्त है तो आपने उस शीट को भरना है। नंबर 3, स्पेस है और फिर लिखा है यू हर्ड फ्रॉम यूर फ्रेंड सिंस यू लेफ्ट, डिडंट, डोंट, हैवंट, वर नॉट और वरंट। अब देखिए ना, इसका ज़रा मैं एनालिसिस करता हूँ कि आपने इसको एक ग्रामर है तो इसको आपने किस तरह मालूम करना है कि कौन सा दुरुस्त है। अब देखिए इधर लिखा है, अगर हम डिडंट लगाए, डिडंट यू हर्ड, अब इधर जो वर्ब है वो थर्ड फॉर्म आया है, तो डिडंट के साथ तो थर्ड फॉर्म नहीं आ सकता। ठीक है, तो आपने इसको इससे ख़त्म करना है। अब इधर जो है डोंट यू हर्ड, इधर थर्ड फॉर्म है तो डोंट भी नहीं आ सकता। वर नॉट के साथ हम ING फॉर्म लगाएंगे तो ये भी नहीं आ सकता। तो हैवंट, इधर सही जवाब जो है हैवंट यू हर्ड फ्रॉम यूर फ्रेंड सिंस यू लेफ्ट। अब मसलन ये दुरुस्त जवाब है तो आपके साथ ब्लू या ब्लैक मार्कर होगा, उससे आपने इसको इस तरह भरना है। ठीक है, बिल्कुल दुरुस्त तरीके से आपने इस तरह इसको भरना है। तो अब जो है ना इसका ये जवाब हो गया। ठीक है, अब हम आते हैं नंबर 4, poor literacy in Pakistan is certainly adding to difficulties. The underlined word is adjective, conjunction, preposition, adverb. ये underlined word जो है ये मतलब है कि ये क्या है, ये एडजेक्टिव है, कंजंक्शन है, प्रीपोजिशन है। तो ये आप जो है आसानी से बता सकते हैं कि ये एडवर्ब है। और एडवर्ब की मैं एक आसान मिसाल आपको, एक आसान निशान में आपको दिखाता हूँ, और ये है कि ज़्यादातर एडवर्ब जो होते हैं ना, सारे तो नहीं, लेकिन अक्सर एडवर्ब में आखिर में इलवाई आता है। तो जब इलवाई हो तो आप ये समझ सकते हैं कि ये एडवर्ब है, तो इसका जवाब ये दुरुस्त है। नंबर 5, which body was founded for the emancipation of Pakistani women? UNHCR,
APWAVHNAIWC. اب دیکھیں نا اگر کامن سینس ہے میں آپ کو بتاؤں اگرچہ مجھے اس کے آنسر کا پتہ نہیں لیکن APWA اس لیے ہوگا کہ ادھر دیکھیں نا اس میں P آیا ہے P سے پاکستانی ہم مطلب ہے لیتے ہیں تو اس طرح میرے خیال میں یہ جواب درست ہوگا لیکن بہرحال پھر بھی آپ اپنے بک میں چیک کریں گے اور یہ تو میں نے اپنے کامن سینس سے بتایا کیونکہ دوسری جو جتنی بھی ایبریویشنس ہیں ان میں پی نہیں ہے اور اس میں ہے تو اس سے پاکستان مراد لیا جاتا ہے. نمبر 6 ہاؤ were the income tax returns filled dishonestly, honestly, fairly, justly. آپ اس کو بک میں چیک کریں گے تو پھر آپ اس کی جواب لکھیں گے. نمبر 7 who tells the body that it wants nicotine? Mind, lungs, brain, heart. نمبر 8 کی طرف آتے ہیں تو ابن بطوطہ reached China and space in praise of its fine roads. Writes, writing, written, wrote. تو یہ past tense ہے تو ضروری بات ہے کہ اس میں wrote آئے گا. نمبر 9 what was every governor of Hazrat Umar رضی اللہ عنہ supposed to sign on his appointment? Pact, bond, promise, note. تو ان چاروں میں سے جو درست ہو وہ آپ نے اس شیٹ کو بھرنا ہے. نمبر 10 what was the secret of Edison's success? Less sleep, determination, honesty, loyalty. Number 11 early next morning we spaced towards the distant peak. Set off, setting. Number 12 what is the synonym of massive? دیکھیں نا اب یہ گرامر والا ہے تو اس میں early next morning we set off یہ جو ہے اس کے ساتھ درست آتا ہے اس کا مطلب ہے کہ ہم روانہ ہو گئے. نمبر 12 what is the synonym of massive? تو لازمی بات ہے کہ sufficient, collection, delicate, heavy. تو اس کا درست جواب ہے sufficient. نمبر 13 how cool and delicious it was. اب یہ سنٹینس دیا گیا ہے گرامر ہے. the underlined word refers to water, milk, syrup, weather. تو آپ دیکھیں نا اگر آپ کامن سینس سے اس کو حل کریں تو اس میں جو ویدر وہ کول بھی ہو سکتا ہے لیکن ڈیلیشیس نہیں. واٹر کول بھی ہو سکتے ہیں لیکن وہ ڈیلیشیس تو نہیں ہے. واٹر کا جو ذائقہ ہے وہ تو نارمل ہوتا ہے اور ملک بھی لیکن سیرپ جس کو ہم شربت کہتے ہیں نا تو وہ کول بھی ہو سکتا ہے اور ڈیلیشیس بھی. تو اس کا جواب ہاؤ کول اینڈ ڈیلیشیس اٹ واز. the underlined word refers to how cool and delicious it. تو it refers to سیرپ کو یعنی شربت کو اس کو ریفر کیا جاتا ہے. نمبر 14 what is a heavy iron stick with a thicker end used as a weapon called cane, club, staff, rod. یہ آپ کے لیسن سے لیا گیا ہے ادھر دیکھیں جو درست جملہ ہو تو آپ اس میں جو جواب ہو لکھیں گے. اور اب جو ہے اس میں 15 جو ہے تو 15 میں لکھا ہے what is a verb plus ing called when it does the job of a noun? Infinitive, present participle, gerund, past participle. اب دیکھیں نا infinitive تو نہیں کیونکہ ing فارم والا نہیں ہوتا. past participle بھی نہیں کیونکہ اس کے ساتھ ed آتا ہے. اب دیکھیں نا بورڈ والوں کی خدمت میں میری گزارش ہے کہ اس طرح کے جو ہے نا MCQs مت لائے کیونکہ یہ بہت کنفیوزنگ ہے. اور وہ اس طرح کہ یہ جو what is a verb plus ing called when it does the job of a noun. اب دیکھیں نا present participle جو ہے اس کا جواب یہ بھی ہو سکتا ہے اور یہ بھی ہو سکتا ہے یعنی دونوں اس کا جواب ہو سکتا ہے. کس طرح دیکھیں نا جب ہم verb کے فرسٹ فارم کے ساتھ ing لگاتے ہیں تو اس سے پریزنٹ پارٹیسپل جو ہے نا وہ ناؤن بن جاتا ہے لیکن وہ جیرنڈ بھی ہوتا ہے. اور اس طرح دیکھیں نا اگر ہم ایک جملہ بناتے ہیں واکنگ از یوزفل فار دا ہیلتھ. اب واکنگ جو ہے
یہ ورب پلس آئی این جی فارم ہے اور بطور ناؤن اس جملے میں استعمال ہے واکنگ از یوزفل فار دا ہیلتھ. تو یہ پریزنٹ پارٹیسپل فارم بھی ہے اور یہ جیرنڈ بھی ہے کیونکہ جیرنڈ ہم بطور ناؤن اور سبجیکٹ استعمال کر سکتے ہیں. تو اس طرح جو ہے نا یہ کنفیوزنگ جو ہے نا MCQ ہے اور اس کی یہ دونوں جواب ہو سکتے ہیں. یعنی یہ جو ورب پلس آئی این جی آپ استعمال کرتے ہیں بطور ناؤن تو یہ تو پریزنٹ پارٹیسپل بھی ہو سکتا ہے اور جیرنڈ بھی ہو سکتا ہے. جس طرح کہ میں نے ایک جملہ آپ کو بتایا واکنگ از یوزفل فار دا ہیلتھ. تو اب واکنگ جو ہے یہ پریزنٹ پارٹیسپل بھی ہے بطور ناؤن اور سبجیکٹ استعمال ہے اور یہ جیرنڈ ہے اور ناؤن ہے اور بطور سبجیکٹ استعمال ہے. تو یہ اس کے جوابات دونوں ہو سکتے ہیں. تو یہ جو ہے یہ کنفیوزنگ ہے. اس طرح کے جو ہے نا کوشچن نہیں لانا چاہیے کیونکہ پھر اس کا کوئی بھی جواب درست نہیں ہوگا یا دونوں جواب درست ہوں گے. اور اگر ایک اسٹوڈنٹ دونوں کو فل کریں گے تو پھر اس کا نمبر ضائع ہوتا ہے کیونکہ ادھر جو ہے نا یہ انسٹرکشن دی گئی ہے کہ ایک سے زیادہ دائرے بھرنے پر جواب غلط تصور ہوگا. دیکھیں نا ادھر لکھے ہیں جواب میں ایک سے زائد دائرے بھرنے سے جواب غلط تصور ہوگا. تو اگر کوئی اسٹوڈنٹ اس میں کنفیوز ہو کہ اس میں کون سا ٹھیک ہے اور پھر دونوں کو بھر دے تو اس کا جو ہے نمبر ضائع ہو گیا. تو اسی طرح جو ہے نا اس کے بعد جو ہے پھر میں آپ کو جو سبجیکٹیو پیپر ہے اس کو ایکسپلین کروں گا کلاس 10 کے انگلش کمپلسری فار بورڈ ایگزامینیشن 2022. تھینکس فار واچنگ. ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کیجیے. آپ کے دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.